बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस और मेरे मोअज़्ज़ज़ असहातिज़ा कराम। ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है। दर्जा चारम स्केल एक दल चार की भर्ती का इश्तिहार आ गया है। पंजाब भर में दर्जा चारम स्केल एक ता चार स्केल की भर्ती का इश्तिहार मुख्तलिफ अखबारात में जारी कर दिया गया है। मुकम्मल तफसील आपको इस वीडियो में मिलेगी। इश्तिहार भी दिखाऊंगा और उसको किस तरह अप्लाई करना है, किस तरह आपने इंटरव्यू, टेस्ट या इंटरव्यू, ये सारी तफसील आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। कितनी सीटें हैं हर ज़िले में और कितनी सीटों पर अप्लाई किया जा सकता है। तो पूरी तफसील आपको वीडियो में मिलेगी। वीडियो को स्किप नहीं करना, आखिर तक देखना है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करें, उसके साथ बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से मिल सके। तो बिला ताखीर मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम और डियर ऑडियंस, वीडियो की तफसील की तरफ चलते हैं। मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, ये आपके सामने इश्तिहार है भर्ती नॉन टीचिंग स्टाफ स्केल एक ता चार महकमा तालीम ज़िला रहीम यार खान के। हर ज़िले के अलहदा सीईओ ने अपने तौर पर इश्तिहार दिया है, क्योंकि हर ज़िले में अलग अलग सीटें हैं। तो पूरे पंजाब भर के जो अजला हैं उसके हर ज़िले के सीईओ ने अपना अपना इश्तिहार दिया। ये मैं आपको एक ज़िला रहीम यार खान का इश्तिहार आपको दिखा रहा हूँ। गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के नोटिफिकेशन के मुताबिक मोरखा 31/12/2021 की जारी करदा हिदायत के मुताबिक कॉन्ट्रैक्ट रिक्रूटमेंट पॉलिसी 2004 तरमीमी 2016 की रोशनी में महकमा तालीम स्कूल बैंक ज़िला रहीम खां का दफातर तालीमी इदारों में बुनियादी पे स्केल एक ता चार मुलाजमीन कॉन्ट्रैक्ट तकर्री के लिए ज़िला हज़ा के डोमिसाइल के हामिल मुस्तकिल रिहायशी सकूनती अहल उम्मीदवारों से 5 फरवरी 2022 तक दरखास्तें मतलूब हैं। तो इस ज़िले में कितनी टोटल सीटें हैं ये आपको मैं बता रहा हूँ। ओपन मेरिट की 555 सीट है, मुलाजमीन की कोटे की 195 सीट है, खवातीन कोटे में 146 सीटें हैं, अकलियती कोटे में 49 सीटें हैं, माजूर कोटा में 29 सीटें हैं और इस तरह 974 सीटें बनती हैं। जी हाँ मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम और डियर ऑडियंस, जी डियर नाजरीन, ये सीटें मुख्तलिफ कोटे की हैं। ओपन मेरिट की 555, 195 मुलाजमीन कोटा, खवातीन 146, अकलियती 49, माजूर 29 और ये इस तरह ये सारी आपके सामने हैं। ये असामी कौन कौन सी हैं? माशकी सिक्योरिटी गार्ड, इस तरह लैब अटेंडेंट, नैब कासिद चौकीदार और क्लास 4, ये सारी सीटें आपके सामने हैं। ये आप देख रहे हैं। अगर आपको इश्तिहार भी चाहिए तो इश्तिहार भी आपको मैं व्हाट्सअप कर दूंगा। व्हाट्सअप का नंबर इंशाल्लाह मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये सारा इश्तिहार आपके सामने है। ज़िला रहीम यार खान की 4 तहसीलें हैं। उन 4 तहसीलों के जो स्कूल्स हैं गवर्नमेंट स्कूल में स्केल एक ता चार यानी मुलाजमीन की दर्जा चारों की सीटें आई हुई हैं। वहाँ पर ओपन मेरिट की सीटें हैं, कुछ कोटे की सीटें हैं। ये आप देख रहे हैं, ये नैब कासिद है तो इसकी ओपन मेरिट है, माश की ओपन मेरिट, चौकीदार ओपन मेरिट और इसी तरह फिर कोटे की सीटें भी हैं, मुलाजमीन कोटे में हैं। तो इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, ये पहले ओपन मेरिट की सीटें हैं। इसके बाद यहाँ आप देख लें, ये यहाँ से मुलाजमीन कोटे में लैब अटेंडेंट मुलाजमीन, लैब अटेंडेंट मुलाजमीन, नैब कासिद मुलाजमीन, इसी तरह ये मुलाजमीन कोटे में भी हैं। ऊपर मैंने पूरी तफसील आपको बता दी है। इसी तरह अकलियती खवातीन का अलहदा कोटा है। ये यहाँ देखें, ये बस गवर्नमेंट गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल बस्ती शरीफ है, खादमा की एक सीट है खवातीन कोटे में। इसी तरह तो इसके बाद अकलियती कोटे में भी माजूर कोटे में सीटें हैं। यहाँ देखें, ये माजूर कोटा है, गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल से सीनियर मुस्लिम
تو یہ نائب کا کی سیٹ ہے، معذور کوٹے میں ہے، اسی طرح چوکیدار معذور کوٹے میں ہے، نورے والی میں، چکن میں، یہ یعنی مختلف ہر تحصیل کی علیحدہ علیحدہ سیٹیں ہیں معذور. اور یہ اقلیتی کوٹا ہے، یعنی خاکروب کی جو اقلیتی سیٹیں انہوں نے دی ہیں، یعنی تین سیٹیں ہیں. یہ کون سا اسکول ہے؟ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول ماڈل رحیم یار خان میں 3 اقلیتی کوٹے کی سیٹیں ہیں خاکروب کی، یعنی اور ہر علیحدہ علیحدہ اسکول میں یہ سیٹیں دی گئی. تو شرائط کیا ہے؟ تقرری کنٹریکٹ کی بنیاد پر 3 سال کے لیے ہوگی. کنٹریکٹ پالیسی 2004 امینڈمنٹ 2 کی روشنی میں ہوگی. اس دورانی میں 1 ماہ کی تنخواہ کی ادائیگی یا 1 ماہ کے نوٹس پر بغیر کوئی وجہ بتائے تقرری منسوخ کی جا سکتی ہے. اہل امیدوار اپنی درخواست متعلقہ مجاز اتھارٹی کے دفاتر میں جمع کروائیں گے. پرائمری اور مڈل اسکولوں کی مشتہر اسامیوں کے لیے متعلقہ تحصیل کے ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر زنانہ متدانہ کے دفاتر میں درخواستیں جمع ہوں گی. اسی طرح ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول کے مشتہر اسامیوں کے لیے درخواستیں متعلقہ اسکولوں کے ہیڈز کے پاس سکول میں جمع ہوگی. درخواست دستی جمع کروانا ہوگی اور درخواستیں جمع کرواتے وقت رسید لازمی لیں جس پر ڈائری نمبر لازمی ڈالیں. باوقت انٹرویو درخواست کی رسید دیکھ کر ہی انٹرویو میں شامل کیا جا سکتا ہے. عمر کی کم از کم حد جو ہے 18 تا 40 سال ہوگی عمر کی جو حد ہے، اور آخری تاریخ شمار کی جائے گی. آخری تمام درخواستیں مجوزہ درخواست فارم پر وصول کی جائیں گی. جو فارم ہے اور تحصیل کے دفاتر سے یہ اسامی حاصل کیا جا سکتا. تمام درخواستیں متعلقہ مجاز اتھارٹی کے دفاتر میں دستی جمع کروانا ہوگی. مقررہ تاریخ کے بعد موصول ہونے والی یا بذریعہ ڈاک موصول ہونے والی درخواست پر غور نہیں کیا جائے گا. جعلی دستاویز، غلط بیانی اور حقائق کو مخفی رکھنے کی صورت میں امیدواروں کے خلاف تادیبی کارروائی کی جا سکتی ہے. نمبر 6، درخواست کے ہمراہ منزل دستاویز تصدیق شدہ ہونے چاہیے. نقول منسلک کرنا ضروری ہے، اور جملہ تعلیمی اسناد، ڈومیسائل رحیم یار خان، کمپیوٹر شناختی کارڈ، سند حافظ قرآن، سابقہ فوجی امیدواروں کو مجاز ادارے سے جاری کردہ سرٹیفکیٹ فراہم کرنا ہوگا. حافظ قرآن کی صورت میں بھی ٹیسٹ دینا ہوگا. ٹیسٹ کی روشنی میں حافظ قرآن کے نمبر دیے جائیں گے. 20% کوٹا برائے ملازمین محکمہ تعلیم رحیم یار خان کے سکیل نمبر 1 تا 4 جونیئر کلرکس کے بچے درخواست دینے کے اہل ہوں گے. تاہم اس درخواست کے ساتھ والد والدہ کا مکمل سروس ریکارڈ، واضح کاپی سروس بک، پہلا تقرری آرڈر، پہلی جوائننگ رپورٹ کے ساتھ لازمی ہوگا. اس طرح یہ ہے. اور نمبر 8 ہے چیئرمین ضلع ریکروٹمنٹ کمیٹی کو اختیار حاصل ہوگا. وہ بغیر وجہ بتائے مشترک تمام اسامیاں کسی بھی اسامی کو مسترد یا کینسل کر دے. اسامیوں کی تعداد میں کمی بیشی بھی کی جا سکتی ہے. نمبر 9 ہے اپنی درخواست متعلقہ دفتر میں جمع کروائیں. اگر متعلقہ دفتر میں جمع کروائی جانے والی درخواست مسترد تصور ہوگی. امیدواران بر وقت انٹرویو جملہ اصل دستاویزات ہمراہ لانے کے پابند ہوں گے. انٹرویو میں غیر حاضر امیدواران نائل تصور ہوں گے. انٹرویو شیڈول کے مطابق تبدیلی کی صورت میں نیا شیڈول صرف مقامی اخبار میں دیا جائے گا. متعلقہ مجاز اتھارٹی ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ کمیٹی کو مشترک اسامی میں کمی بیشی یا روکنے کا اختیار پنجاب مجاز اتھارٹی کی جانب سے جاری کردہ تمام شرائط کے پابند ہو گئے. درخواست جمع کروانی آخری تاریخ ہے 5/2/2022 یعنی 5 فروری 2000. انٹرویو شیڈول آپ کے سامنے ہے. یہ تصویر رحیم یار خان کا 15 مارچ 2022 گورنمنٹ بوائز پائلٹ سیکنڈری اسکول رحیم یار خان میں ہوگا. تحصیل خانپور کا 16 مارچ کو ہوگا. تحصیل سعدکاباد 17 مارچ کو ہوگا. تحصیل لیاقت پور 18 مارچ کو کہاں ہوگا؟ گورنمنٹ بوائز پائلٹ سیکنڈری اسکول. رانا نوید اختر چیف ایگزیکٹو افیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی رحیم یار خان. تو یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ. تو ناظرین اگر آپ کو یہ ہماری اپڈیٹ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں. بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کو پریس کریں گے. اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، پریس کریں گے تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے مل سکے گا. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. دعاؤں میں یاد رکھے گا. شکریہ.